بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے ہیں سب دوست؟ امید کرتا ہوں اللہ پاک سے آپ سب خیریت سے ہوں گے. جی ہاں دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نظارے بہت خوبصورت نظارے ہیں، اور جہاں میں آیا ہوں یہ بہت ہی سکون والی جگہ ہے. تو آج میں آپ کو یہ ویڈیو دکھا رہا ہوں، امید کرتا ہوں آپ کو بھی یہ ویڈیو پسند آئے گی. آپ ہماری ویڈیو کو کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے، اور لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. اور جو ہمارے نئے سبسکرائبر ہیں، نئے دیکھنے والے ہیں، وہ ضرور سبسکرائب کیجیے چینل کو.